बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची इस्लामाबाद में मौजूद हैं और सबका ख़्याल ये था कि ईरान और अमेरिका के दरमियान जो मुज़ाकरात का दूसरा दौर है शायद वो शुरू होने जा रहा है, मगर तफ़सीलात कुछ और हैं। ये विज़िट किसी और मकसद के लिए है और वो मकसद क्या है ये मैं आगे चल के आपको बताऊंगा। बड़ा इम्पॉर्टेंट दौरा है और हर एक की नज़रें अब्बास अराग़ची के इस दौरे के ऊपर लगी हुई हैं कि शायद ईरान और अमेरिका के दरमियान जो मसाइल हैं वो किसी तरीके से ख़त्म हो सकें या दोनों साइडें किसी अमन की तरफ बढ़ने के लिए तैयार हो सकें। मगर अमेरिका की तरफ से मुसलसल जो ईरानियन सीज़ फायर ईरान के ऊपर जो उसके स्ट्रेट ऑफ हॉर्मोज़ में उनके जहाज़ों को निशाना बनाया जा रहा है और जो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मोज़ की नाकाबंदी की गई है और उसके साथ साथ जो सीज़ फायर की वायलेशंस हैं वो मेन जो हैं हर्डल हैं। दूसरी तरफ वाइट हाउस ये कह रहा है कि जी जेडी वैंस के बजाय इस दफ़ा जो विटकॉफ हैं और दूसरे साहब हैं उनको यहाँ पर भेजा जा रहा है मुज़ाकरात के लिए। और हमारे पास जो ख़बर है वो ये है कि ईरानी डेलीगेशन जो रात को पहुंचा और डायरेक्टली उनको एयरपोर्ट पर जब रिसीव किया गया फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब की तरफ से, साथ ही साथ डिप्टी प्राइम मिनिस्टर भी थे और पाकिस्तान की इंटीरियर मिनिस्टर मोहसिन नकवी भी मौजूद थे। और उनको वहाँ से रिसीव करने के बाद उनकी 1-to-1 मुलाकात हुई चीफ़ ऑफ डिफेंस फोर्सेस सैयद आसिम मुनीर साहब के साथ और उनके साथ एक तवील नशिस्त हुई। अब इस नशिस्त की कहानी अभी तक तो जो ऑफिशियल ख़बरें आ रही हैं वो तो कहीं पे भी नहीं हैं और उसमें सिर्फ ये बायलैटरल रिलेशंस की बात हो रही है, दफ़ाई जो पाकिस्तान और ईरान के दरमियान रिलेशंस हैं उनके ऊपर बात हो रही है, बॉर्डर मैनेजमेंट के ऊपर बात हो रही है। लेकिन असल कहानी तो जिसके ऊपर सबकी नज़रें हैं वो ये हैं कि आखिर मुज़ाकरात के दूसरे दौर में ईरान आने से क्यों गुरेज़ा हैं। तो इस हवाले से क्या कोई बात हुई है या नहीं? जी बिल्कुल बात हुई है और बात बड़ी खुल के बड़ी वाज़े तौर पर हुई है। और ईरान के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं उन्होंने अपने जो उनकी लीडरशिप है उनकी तरफ से जो पैगामात थे वो आसिम मुनीर साहब के सामने रखे। ख़ास तौर के ऊपर जो नुक्ता था ईरान की जो जोरी हथियारों वाला मामला है उसका जो इशू था जो कि ईरान के पास नहीं है, जो न्यूक्लियर इन्रिचमेंट्स हैं उनकी बात मैं कर रहा हूँ। न्यूक्लियर इन्रिचमेंट्स के ऊपर बात हुई कि जी उनका क्या करना है, क्योंकि अमेरिका चाहता है कि ईरान अपने जो न्यूक्लियर इन्रिचमेंट्स जो इन्रिच्ड हुई उनके पास चीज़ें हैं वो उनको तल्फ़ करे या उनको किसी और के हवाले कर दे। इस इशू पे बात हुई। फिर जो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मोज़ का इशू था वो डिस्कस हुआ, ठीक है जी। फिर सीज़ फायर की जो खिलाफ वर्जियाँ हैं उनके हवाले से ईरान ने अपने कंसर्न्स जो हैं वो सामने रखे। फिर जो सैंक्शंस के ऊपर जो लगी हुई हैं ईरान के ऊपर 40 सालों से वो परमानेंट तौर पर हटाने के हवाले से भी बात हुई। ये सारी बातें आप पहले भी सुनते आ रहे हैं और अब भी सुनते आ रहे हैं। ऑब्स्टिकल कहाँ पे है? वो यहीं पे है कि आखिर इन तमाम चीज़ों की गारंटीज़ कौन देगा, क्योंकि अमेरिका एक तरफ तो मुज़ाकरात की बात करता है और दूसरी तरफ वो धौंस और धमकी भी लगाता है और हमले भी करता है और सीज़ फायर की वायलेशंस भी करता है। तो ये वो पॉइंट है जिसके ऊपर पाकिस्तान एज ए मीडिएटर ख़ुद भी काफ़ी कंफ्यूज रहा। लेकिन ज़ाहिर है फिर जो रीजनल कंट्रीज़ हैं जिस तरह इजिप्ट है, सऊदी अरेबिया है या तुर्की है, उनके साथ भी पाकिस्तान मिलकर ये चूँकि इनिशिएटिव ले रहा है तो उस तरह इन ईरान को ये बात बिल्कुल ईरान ने वाज़े तौर पर बताई है कि हम इसी सूरत में नेगोशिएशंस करेंगे, मुज़ाकरात की टेबल पर आएंगे जब अमेरिका अपना रवैया बदलेगा। अब रवैया बदलने की अगर आप बात करते हैं तो फिर आप सुबह से शाम एक धमकी अमेज़ सिलसिला है जो सुबह डोनाल्ड ट्रंप साहब उठते हैं और उसके बाद वो धमकियां देना शुरू करते हैं और पूरा दिन उन्हीं धमकियों में गुजर जाता है। अब इस तरह की सूरत हाल में मुज़ाकरात की कामयाबी की ज़मानत बहुत मुश्किल नज़र आ रही है। अभी जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो
اسی دوران جو ایران کے جو فارن منسٹر ہیں عباس اراغچی صاحب، جو ہمارے چیف آف آرمی اسٹاف سے ملاقات کے بعد اب پرائم منسٹر سے ملاقات کر رہے ہیں. اس ملاقات کا بھی جو 1 to 1 میٹنگ ہے اس میں یقیناً دونوں جو رہنما ہیں ان کے درمیان جو بات طے ہے یا ہونی ہے وہ اسی حوالے سے ہے کہ جو مذاکرات کا دوسرا دور ہے وہ کس طرح سے ممکن ہوگا، اور اگر ہوگا تو اس کا ایجنڈا کیا ہوگا، اور ان نکات کو جن کا میں نے ابھی ذکر کیا ہے ان کو آگے لے کر کیسے بڑھنا ہے. تو اس حوالے سے جو کچھ آبسٹیکلز ہیں وہ دور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور امید اسی طرح کی جا رہی ہے کہ شاید کوئی ایسا رستہ نکل آئے جس میں ایران جو ہے وہ نیگوشیٹنگ ٹیبل پر جو مذاکراتی میز پر وہ آ سکے. اب اس سارے عمل میں آپ دیکھ لیں کہ اسلام آباد جو ہے وہ آلموسٹ 2 ویکس ہو گئے ہیں، یہاں پر مکمل سیکیورٹی لاک ڈاؤن ہے. کافی بڑے پیمانے پر جب اتنا بڑا شہر بند ہوتا ہے تو اس کے امپلیکیشنز بھی ہوتی ہیں، اس کے پازیٹیو اثرات تو کم ہوتے ہیں، نیگیٹو اثرات زیادہ ہوتے ہیں. پازیٹیوٹی یہ ہے کہ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہمارے خطے کے اندر جو یہ جنگ ہے جس کے اثرات ڈائریکٹلی پاکستان پر بھی اور دیگر ہمسایہ ملکوں پر پڑ رہے ہیں، خاص طور کے اوپر پیٹرولیم پروڈکٹس کی بات کریں. اور پیٹرولیم پروڈکٹس کی جب آپ بات کرتے ہیں تو وہ صرف پیٹرول گاڑی میں ڈالنے کے لیے پیٹرول نہیں ہوتا، اس کے اوپر پورا ملک چل رہا ہوتا ہے، اور اسی پیٹرولیم پروڈکٹ سے جڑے ہوئے ہمارے بجلی کے جو پاور پلانٹس ہیں وہ ہیں جو مسلسل اس وقت لوڈ شیڈنگ کا شکار ہے. پورا ملک پاکستان، اسپیشلی اسلام آباد میں تو بہت زیادہ لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، اور جو رورل ایریاز ہیں ان کی تو بات ہی نہ کریں. تو آپ یہ سمجھیں کہ ڈائریکٹلی ہم اس جنگ سے متاثر ہو رہے ہیں، اور ہمارا امیجیٹ جو کوشش ہے وہ یہی ہے کہ یہ جنگ کسی طریقے سے ختم ہو اور دونوں ملک کسی ایسے معاہدے پر پہنچ سکیں جس سے آگے چل کر امن کی راہ ہموار ہو سکے. اب یہ کہتے ہیں نا کہ دا بال از ان دا یو ایس کورٹ ناؤ، کہ اب یہ یونائٹڈ اسٹیٹس کے کورٹ میں ہے یہ بال، اور انہوں نے کس طرح اس بال کو لے کر آگے چلنا ہے یہ اب ایک سوالیہ نشان ہے. پاکستان ایک کوشش کر سکتا ہے اپنی جو اس کی پریزنس ہے اس ریجن کے اندر، امپورٹنس ہے اس کو بروئے کار لاتے ہوئے، لیکن اب امریکی صدر یا امریکی ایڈمنسٹریشن، اسرائیل اور جو دیگر سٹیک ہولڈرز ہیں اس جنگ کے، ان کو کس طرح سے یہ سارا عمل لگ رہا ہے اس کا تو اندازہ آپ کو ہو گیا ہے کہ اسرائیل تو کسی بھی طرح سے یہ نہیں چاہتا تھا کہ یہ بات کسی طرح سے کسی کنارے تک پہنچے. اور یہی وجہ ہے کہ ابھی تک ڈونلڈ ٹرمپ بھی گویا مشکل وگرنہ گویا مشکل والی پالیسی پہ ہیں، چاہتے بھی ہیں کہ وہ جنگ سے نکلیں، لیکن چونکہ وہ ایک انفلوئنس جو اتنی بڑی لابی ہے اسرائیل کی اس میں سے وہ باہر نہیں نکل پاتے، اور اس کی وجہ سے پھر یہ معاملہ ابھی تک التوا کا شکار ہے. لیکن اب لگ یہ رہا ہے کہ جب تک یہ ایران کے جو وزیر خارجہ ہیں یہ ابھی تھوڑی دیر تک یہاں سے روانہ ہوں گے، اس دورے کے بعد ان کا اگلا جو پڑاؤ ہے وہ عمان میں ہے. وہ عمان میں وہاں پہ میٹنگز کریں گے اپنے ہم منصب سے بھی، اور شاید وہاں کے جو ہائیسٹ جو لیڈرشپ ہے اس سے بھی، اور اس کے بعد پھر وہ روس کا دورہ کریں گے جو کہ بہت امپورٹنٹ ہے. اور روس نے بڑا کیٹیگوریکلی یہ بات کی ہے کہ دھونس اور دھمکیوں کے ساتھ امریکہ جو مذاکرات کرنا چاہتا ہے وہ کسی بھی طرح سے امن کو لانے کے لیے کارگر ثابت نہیں ہو سکتے. تو آپ اگر اس سٹیٹمنٹ کو دیکھ لیں جو روس نے دی ہے تو اس سے آپ کو اندازہ ہو سکتا ہے کہ ایران اور روس کے درمیان جو تعلقات ہیں، یقیناً عباس اراغچی صاحب جب اسلام آباد پہنچنے سے پہلے جو انہوں نے اپنا ٹویٹر اکاؤنٹ ہے ایکس پہ انہوں نے جو پوسٹ کیا وہ یہی تھا کہ اپنے فرینڈلی کنٹریز کے ساتھ، دوست ممالک کے ساتھ کنسلٹیشنز کرنے کے لیے وہ جا رہے ہیں، اور نیبرز جو ہوتے ہیں وہ بہت امپورٹنٹ ہوتے ہیں. تو یہ جو پڑوسی ملکوں کے ساتھ ان کا دورہ ہے، یقیناً اس کے اندر یہ دونوں باتیں ڈسکس ہوئی ہوں گی، لیکن ویسٹرن میڈیا جو رپورٹ کر رہا ہے وہ یہی ہے کہ جے ڈی وینس کے بجائے اس دفعہ اسٹیو وٹکاف اور جے ڈی کرشنر جو ہیں وہ آ رہے ہیں اسلام آباد.
اور وہ اس ایرانی ڈیلیگیشن کے ساتھ ملاقات کریں گے، لیکن یہ بالکل ایک فالس اسپیکولیشن ہے۔ ایرانی ایمبیسی نے ہمیں بالکل واضح کلیئر بتایا ہے، اور پھر ایران کی جو فارن افیئرز منسٹری ہے ان کی طرف سے بھی یہ بیان آ گیا ہے کہ یہ دورہ اسپیسیفکلی بائی لیٹرل ریلیشنز کو فوکس کر رہا ہے، اور امریکہ کے ساتھ کوئی بھی انگیجمنٹ جو ہے وہ ابھی فی الحال نظر نہیں آ رہی ہے۔ امید یہ ہے کہ آج کے اس دورے سے ایک رستہ ہموار ہوگا، اور جو اسلام آباد ٹاکس کا سیکنڈ راؤنڈ ہے وہ شاید اب اس دورے کے بعد ممکن ہو سکے، اور امن جو ہے وہ آ سکے اس ریجن کے اندر، کیونکہ ڈائریکٹلی ہم اس سے متاثر ہو رہے ہیں۔ پیٹرولیم پروڈکٹس کی رات کو پرائسز پھر بڑھ گئی ہیں، اور وہ اب آسمان سے باتیں کرنے لگ گئی ہیں۔ دعا یہ ہے کہ خدا تعالیٰ یہ امن کی جو کوشش ہے پاکستان کی